نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کا ویلکم سات بسم اللہ نو لاکھ بسم اللہ لکھو لاکھ بسم اللہ پر خیر اگلے بھلی کر آئے ہیں گنے کی ٹرالی جی لوڈ ہو رہی ہے اور ابھی کھیت سے باہر نکالیں گے اور ٹریکٹر کی پرفارمنس آپ لوگوں کو چیک کروا دیتے ہیں ٹریکٹر ہے جی میسی فرگوشن 385 2001 ماڈل مغرب کا وقت ہو گیا جی اور ابھی تک جو ہے وہ اتنا سارا گنا باقی بچا ہوا ہے تو کافی لیٹ ہو جائیں گے اس لیے نماز کا ٹائم ہو گیا اور میں ابھی جو ہے وہ نماز پڑھنے جا رہا ہوں پھر کبھی پوری لوڈنگ کے ساتھ جو ہے وہ مکمل ویڈیو بنائیں گے آج کے لیے معذرت خواہ ہیں آج کے شو کا وقت ہو گیا جی ختم آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت خدا پامان اللہ حافظ